مولانا فضل الرحمان کے آزادی مارچ میں شرکت کا معاملہ، نون لیگ کے اجلاس کی اندرونی کہانی، مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کی اکثریت آزادی مارچ میں شرکت کی حامی ہے، مسلم لیگ نون کے چند سینئر رہنماؤں نے دھرنے میں شرکت کی مخالفت کر دی، سینئر رہنماؤں نے مولانا فضل الرحمان کی حکمت عملی پر تحفظات کا اظہار کیا، سینئر رہنماؤں کے مطابق غیر آئینی مطالبے کی حمایت جمہوری نظام کے لیے خطرہ ثابت ہو سکتی ہے، سینئر رہنماؤں کے مطابق اس سے پورے نظام کو خطرات لاحق ہو سکتا ہے، سینئر رہنماؤں کے مطابق مولانا فضل الرحمان کے حکمت عملی واضح نہیں ہے، سینئر رہنماؤں نے دھرنے میں شرکت کے حوالے سے اعلان سے گریز کیا ہے، اور سینئر رہنماؤں کے مطابق اعلان کی صورت میں کارکنان پر کڑا وقت آ سکتا ہے، دھرنے میں شرکت کا اعلان مناسب وقت پر کرنے کی تجویز سامنے آئی، ذرائع کا اس متعلق مزید کہنا ہے کہ مشاورتی اجلاس کے بعد حتمی فیصلہ نواز شریف کریں گے، اجلاس میں دھرنے میں شرکت کے لیے حکمت عملی بھی طے کی گئی ہے، ہم رہنماؤں کو کارکن لانے کے لیے ٹاسک دیا گیا، حکومت کے کریک ڈاؤن کی صورت میں حکمت عملی پر بھی مشاورت کی گئی ہے۔